کویت کا اقامہ رکھنے والے 1,27,000 غیر ملکی کرونا وائرس کے باعث آن لائن توسیع کرانے میں ناکام رہے، جس کے نتیجے میں وہ اقامے سے محروم ہو چکے ہیں۔ کویت کا اقامہ رکھنے والے تقریباً 5,00,000 افراد ملک سے باہر ہیں۔ رپورٹ کے مطابق کرونا کے باعث کویت نے پروازوں پر پابندی عائد کر رکھی ہے اور اقامہ رکھنے والے لاکھوں افراد اپنے ممالک میں پھنس گئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ سب کچھ ان اقامہ ہولڈرز کی وجہ سے ہوا ہے جو توسیع کرانے میں ناکام ہوئے یا پھر سپانسر یا حکومتی اداروں کا سوچ سمجھ کر کیا ہوا اقدام ہے۔ حکام کا کہنا تھا کہ وزارت داخلہ کی جانب سے غیر ملکیوں کو پرمٹ کی آن لائن توسیع جلدی کرانے کی یاد دہانی اور سہولت فراہم کرنے کی پیشکش کے باوجود ان میں سے اکثر نے انسانی بنیادوں پر کیے گئے فیصلے سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ حکام کے مطابق اس وقت کویت کا اقامہ رکھنے والے تقریباً 5,00,000 افراد ملک سے باہر ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اس توسیع کا اطلاق ان افراد پر نہیں ہوگا جن کے پرمٹ کی میعاد 1 ستمبر کے بعد ختم ہوگی اور 31 اگست سے پہلے جن کے پرمٹ کی میعاد ختم ہو گئی تھی ان کے لیے کارآمد ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ 1 ستمبر کے بعد بھی اقامے کی میعاد ختم ہونے والے افراد کی تعداد بہت زیادہ ہے، انہوں نے توسیع کے لیے رجوع نہیں کیا اور اس چھوٹ سے فائدہ ملنے کی غلطی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان افراد کو جرمانہ ادا کرنا پڑے گا کیونکہ یہ اسکیم ان کے لیے نہیں ہے اور اگر پکڑے گئے تو انہیں ملک بدر کر دیا جائے گا، جبکہ مستقبل میں ملک میں داخلے پر بھی پابندی ہوگی۔